बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज़रात गिरामी, मुझे मौलाना फजलुर रहमान साहब का ये वाला तर्ज तखातुब उधार लेना पड़ गया। और हज़रात गिरामी, इस वक्त मंजरनामा ये है कि हमारा ये जो चैनल है, ये वाला यूट्यूब चैनल रजी नामा के नाम से, ये भारतीय हुकूमत की शिकायत के ऊपर यूट्यूब की इंतज़ामिया ने भारत की हदूद के अंदर जो है इसके देखे जाने के ऊपर पाबंदी लगा दी। अच्छा, इससे फर्क तो कोई नहीं पड़ता, क्योंकि जिन्होंने देखना होगा वो वीपीएन लगा के देख लेंगे, और देखते भी हैं, और कोई बहुत ज्यादा ट्रैफिक हमारी इंडिया से नहीं आती। मेरा मतलब है कि 30% के करीब आती है, ठीक है। हाँ, हमारी जो टोटल व्यूज होते हैं उसके 30% के करीब भारत से आते हैं, तो कोई इतना ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। और हम कौन सा इतने को डॉलर छाप रहे हैं जिसमें बहुत ज्यादा कोई डेप्थ आ जाएगी, कोई डिप आ जाएगी। लेकिन मुझे हैरत बहुत हुई इसके ऊपर, क्योंकि कुछ हैरत इस बात के ऊपर हुई कि वक्तन फवक्तन ऐसी आईडीज या ऐसे अकाउंट जो कि हमारे इस चैनल के नीचे आके भी कमेंट करते थे और हमारे ट्विटर के ऊपर भी जाके कमेंट किया करते थे, उन अकाउंट्स से हमें ये थ्रेट किया जाता रहा है कि आपके चैनल को हम मतलब कि डिलीट उड़वा देंगे, या आपके चैनल को अटेम्प्ट्स भी हुई हमें कम से कम जब से हमने इसको एक्टिव किया है 2019 से। उससे पहले ये ज्यादा एक्टिव नहीं था, मतलब कभी कभार को हफ्ते के बाद एक आध वीडियो चढ़ा दी। लेकिन 2019 से हम इसको रेगुलर बुनियादों के ऊपर रोजाना के 2 या 3 व्लॉग कर रहे हैं। तब से लेके अब तक इसके ऊपर 3 सीरियस अटेम्प्ट हुई हैं, इसको उड़वाने की, इसको डिलीट करवाने की, ख़त्म करवाने की। और एक दफ़ा तो हमें बड़ा लंबा चौड़ा मुकदमा भी लड़ना पड़ा, हमें एक कंसल्टेंट हायर करना पड़ा बैरून मुल्क, जिसने हमारा केस फाइल किया, लड़ा और जीता। अब और उस वक्त भी अटैक इधर से ही आया था उस वक्त भी अटैक उधर से ही आया था, और हमने उसको बकायदा कंटेस्ट किया था, और हमारे नुक्ता नज़र को पजीराई अता हुई थी, और चैनल जो था वो ना सिर्फ के हमारा बहाल हुआ। अच्छा, 2 महीने पहले हमें कुछ दोस्तों के फोन आना शुरू हो गए धड़ाधड़ कि ये आपके चैनल के ऊपर क्या चलना शुरू हो गया है, आपके यूट्यूब चैनल के ऊपर। जब हमने चेक किया तो हमारा चैनल हैक हो चुका हुआ था। खैर, हमने हमारी टीम जो थी पाकिस्तान के अंदर भी और दुबई में भी, जो हमारे दोस्त अहबाब हैं, उनको हमने एक्टिवेट किया, और अगले 4-5 घंटों में, अगले मेरे ख्याल 3 से 5 घंटों में हमने अपना कंट्रोल रिस्टोर कर लिया उसके ऊपर। सारे बहुत सारी चीजें आपको आपका दोस्त भी तो बता रहा होता है ना, कि अच्छा इसको यूं नहीं यूं कर लें, अच्छा इसको यूं करके देखें, अच्छा फलां ईमेल लिखें, आपने ये लिखी है, ये मेरे पास लिखी हुई पड़ी है, इसमें थोड़ा अपना नाम चेंज करो और अपने चैनल का नाम डालो और ये इस ईमेल के ऊपर भेज दो। इस तरह की बातें आपको आपके दोस्त अहबाब बच्चे बरखुरदार सुझा रहे होते हैं। तो वो जो था, उसके नतीजे के अंदर हम 3 से 5 घंटे में अपना कंट्रोल बहाल करने में कामयाब हुए। फिर अगले दिन फिर अटैक हुआ, और अगले दिन फिर हमारा कंट्रोल जो था, हमारे चैनल का पूरा जो कंट्रोल था वो टेक ओवर कर लिया गया, और फिर उसके ऊपर धमाल डाली गई। दोस्त अहबाब जो हैं उनका ख्याल, वो कह रहे थे हैं दादे नु की हो गया, ठीक है, बस इधर तक हो गया, और इधर चीज दे चुके दादल गया, जो कुछ भी नहीं था, वो बेसिकली हैक होता था। इन 2 अटेम्प्ट के बाद फिर हमने इसके सिक्योरिटी मेजर्स बहुत सख्त किए, और बहुत सारी चीज़ें तब्दील की, ज़ाहिर है कि वो बताई नहीं जा सकती, टेक्निकल की हैं, और यूँ फिर वो चैनल हमारा हैकिंग से तो कम से कम काफ़ी हद तक महफूज हो गया। और जब उन्होंने देखा कि इस तरह की कोशिश कामयाब नहीं होती, तो फिर वो सरकारी तौर पे सामने से आ गए, और उन्होंने आकर हमारा चैनल जो था वो शहीद करवा दिया। मतलब भारत की हद तक देखिए 1.5 अरब लोगों की आबादी है, जिसमें से तकरीबन तकरीबन 1.25 अरब लोग उर्दू समझते हैं और बोलते हैं, और उन तक हमारा पैगाम जाता है। तो जा सकता है, या आप यूं कह रहे थे 1.25 अरब तो नहीं देखता ना थी, लेकिन उनमें जो लोग पाकिस्तान का नुक्ता नज़र या हमारा नुक्ता नज़र जानना चाहें, वो उसको देखते हैं। तो ऐसी सूरत के अंदर बैन करवाना
بہرحال کوئی اچھی بات تو نہیں تھی نا، لیکن میں نے کہا کہ میں آپ کی خدمت میں یہ بات عرض کر دوں کہ یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہوا ہمارے ساتھ، ہم نے اس کے لیے لمبی لڑائی لڑ رکھی ہے اور ہمیں پتہ ہے یہ لڑائی کیسے لڑی جاتی ہے۔ تو آپ اگر ہمیں بھارت سے دیکھ رہے ہیں تو نیچے آ کے ضرور بتائیے گا کہ آپ نے وی پی این لگا لیا ہے کہ نہیں، اور اگر آپ وہاں پہ موجود ہیں اور آپ یہ ہمارا میسج وصول کر رہے ہیں تو اپنے دوست احباب کو جو ہمیں آپ کی باتیں، آپ کو ہماری باتیں بتاتے رہتے ہوں، تو اس کا مطلب ہے کہ ہمیں دیکھتے رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس اور بھی آپشن ہے کہ ہم یہ والا کنٹینٹ جو ہے دادا پوتا شو، جو کہ ہمارا چینل ہے اور اس کی بھی انڈیا کے اندر بہت بڑی ویورشپ تھی، ہم اس کو ایکٹیویٹ کر لیں اور اس کے اوپر ہی اپنا کنٹینٹ جو ہے وہ پوسٹ کیا کریں اور وہاں پہ آپ دیکھ لیا کریں، اسے بھی تو ریڈیا میں بیان کروایا جائے۔ ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ ہم نے ایک نیا سلسلہ شروع کیا ہے اور وہ ہے رضی نامہ انگلش کے نام سے، اور ہمارے مخصوص چینل چنیدہ چینل جو ہیں وہ رضی نامہ انگلش کے اوپر آپ کو انگریزی زبان میں مل جاتے ہیں۔ ہم انگریزی زبان کے اندر پاکستانی پرسپیکٹو جو ہے مختلف ایشوز کے اوپر وہ پیش کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ ہمارا ابھی رضی نامہ عربک جو ہے وہ بھی انڈر کنسیڈریشن ہے، اور اب رضی نامہ ہندی بھی انشاءاللہ ہم دے کے آئیں گے۔ تو جو مواد جو ہے وہ ہماری اس جگہ کے اوپر اردو میں پوسٹ ہوگا، وہ ایک سافٹ ویئر کے ذریعے اسی کا ترجمہ ہو کے لپ سنکنگ ہو کے، اور ایسے لگے گا کہ جیسے کوئی نیٹو ایکسنٹ کے اندر انگریزی بول رہا ہے یا عربک بول رہا ہے۔ آپ کو لگے گا دادا نے پتہ نہیں ایڈی عربی کتوں سیکھی، وہ میں نہیں سیکھی، وہ سافٹ ویئر آ گیا جی، وہ عربی میں جایا کرے گا۔ تو یہ انشاءاللہ آپ کو آئندہ چند دنوں کے اندر یہ صورتحال بھی دستیاب ہو جائے گی، لیکن بہرحال ہمیں اس بات کی خوشی ہے کہ اس کانفلکٹ کے اندر ابتدائی شہداء میں ہمارا نام آ گیا ہے۔ ٹھیک ہے، اگرچہ ہم خون لگا کے شہیدوں میں شریک نہیں ہوئے، لیکن ابتدائی شہداء کے اندر ہمارا نام شامل ہو گیا، اور یہ بڑے اعزاز کی بات ہوا کر۔ چلے ہمارا بھی کوئی احساسہ اس جنگ کے اندر کام آیا، یہ بڑے نصیب کے ہیں فیصلے، یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے۔ تو خیر، یہ تو میں نے کہا کہ تھوڑا سا آپ کو آگاہ کر دیا جائے۔ تو اس کا ایک طریقہ تو یہ ہے، ویسے میں کہا نہیں کرتا لیکن آپ کو خود ہی محسوس کر لینا چاہیے، اس کا ایک طریقہ تو یہ ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر سبسکرائب نہیں کیا تو آپ اس کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ وہاں سے اگر ویوز کے اندر کمی آتی ہے تو باقی لوگوں کے اوپر پوری کی جا سکے۔ اور اگر آپ کے دوست احباب نے اس کو سبسکرائب نہیں کیا تو ان سے بھی سبسکرائب کروا لیں، اور اگر انہوں نے کیا ہوا ہے تو انہیں کہیں کہ ایک دفعہ ان سبسکرائب کر کے دوبارہ سبسکرائب کریں، کیونکہ ایک اٹیک اس پہ یہ بھی آیا تھا کہ یہ مختلف لوگوں کو جنہوں نے سبسکرائب بھی کر رکھا ہے اور گھنٹی بھی بجا رکھی ہے، ان کو ہمارے ولاگز کے نوٹیفیکیشن جانا بند ہو گئے تھے۔ ان کا خیال تھا کہ شاید ہم نے بند کر دیا ہے یا وہ کر دیا۔ یہ بھی ایک قسم کا وائرل اٹیک تھا، اور جس کی بنیاد کے اوپر بہت سارے لوگ جب ہمیں مختلف جگہوں پہ اوپر ملتے تو وہ اس عمل کا شکوہ کرتے کہ آپ نے رضی نامہ کیوں بند کر دیا۔ تو پھر میں حیرت سے ان سے پوچھتا کہ کیوں آپ کو نظر نہیں آ رہا، تو وہ کہنے لگے کہ ہمیں تو ہفتہ ہو گیا کوئی اس کے اوپر نئی چیز آئی نہیں۔ تو پھر میں انہیں عرض کرتا کہ آپ جائیں چینل کے اوپر، آپ نے سبسکرائب تو کیا ہوا ہے، جا کے دیکھیں کہ کتنی چیزیں آئی ہیں۔ تو کئیوں نے تو وہیں پہ کھڑے کھڑے جب کیا، میں کہا ہاں یہاں پہ تو ڈھیر لگے پڑے، تو یہ مجھے نوٹیفیکیشن کیوں نہیں آ رہا۔ تو پھر کسی دوست سے پوچھا تو انہوں نے کہا جی دوبارہ سبسکرائب کروا لیں ان سے، ایک دفعہ ان سبسکرائب کریں پھر سبسکرائب کر لیں تو وہ آ جائے گا۔ یہ بھی ایک وائرس تھا جو کہ یوٹیوب کے اوپر آیا تھا اور جس کا ہم شکار بنے۔ تو بہرحال جی، یہ زندگی کے ساتھ ساتھ چلتا ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے، نہ ہم گھبرائے ہیں نہ گھبرائیں گے۔ ہم اپنی جگہ کے اوپر اپنے نقطہ نظر کے ساتھ ڈٹے ہوئے ہیں، ڈٹے رہیں گے۔ اندرون ملک سے یوتھروں کا اٹیک آتا رہتا ہے، ذاتی طور پہ بھی گاڑیاں بکتے رہتے ہیں، اور بیرون ملک سے انڈینز اور خاص طور پہ دھوتی پوش دال خور جو ہیں وہ ہمارے اوپر حملہ آور ہوتے رہتے ہیں اور ہوتے رہیں گے۔ لیکن اس کا یہ مطلب تھوڑی ہے کہ ہم چھوڑ دیں، ہیں وہ کیا تھا راحت اندوہی کا
کہ ہماری طرح ہتھیلی پہ جان تھوڑی ہے تو اس لیے ہماری طرح ہتھیلی پہ جان لے کے نہیں پھر رہا کوئی، وہ لگے رہے کہ وہ اپنے کام پہ لگے رہے، ہم اپنے کام پہ لگے رہیں گے، وقفہ نہیں آنے دیں گے انشاءاللہ، اور اس موقع پہ تو بالکل بھی نہیں آنے دیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر ملاقات ہوتی ہے۔ ابھی کیا تم ویڈیو، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔